ਗੁਜ਼ਾਰਾ
ولیوں کا بھی گزارا حضور کی شفاعت کے بغیر نہیں ہوتا. آدم نے کہا یا رب نفسی نفسی. ایہو جی امت ہونی جڑی 1,24,000 پیغمبر میدان محشر سب پھرانگے اسی ہر نبی نو کہاں گے ساڈی بخشش کرا دے تے ہر نبی کہے گا نفسا نفسی ہے کسی اور کول جا مدد مانگ. آدم نے کہا یا رب نفسی نفسی. نوح نے کہا سب الا غیری. یوسف نے کہا یا رب نفسی نفسی. اسماعیل نے کہا سب الا غیری. یوسف نے کہا یا رب نفسی نفسی. محمد رسول اللہ نے کہا یا رب حبلی امتی امتی امتی. ایسی کون او دے نعرہ تکبیر تو آ چکے یار جڑا جڑا حضور دی شفاعت چاہتا ہے تو آ چکے. نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ رسالت نعرہ حیدری نعرہ غوثیہ آستان عالیہ میرا شریف. آدم نے کہا یا رب نفسی نفسی. نوح نے کہا کہ زبو الا غیری. یوسف نے کہا یا رب نفسی نفسی. عیسیٰ نے کہا زبو الا غیری. محمد رسول اللہ نے کہا یا رب حبلی امتی امتی امتی. اسی کون او دے بن بلیاں تے نبیاں باد مرنے کے سبھی قبر میں مجھ کو چھوڑ گئے. باد مرنے کے سبھی قبر میں مجھ کو چھوڑ گئے. جن پہ تھا ناز مجھے رشتہ وہی توڑ گئے. آ گئے مجھ کو نکیریں دوزخ سے ڈرانے کے لیے. آتشی گرد دکھا کر یہ فرشتوں نے کہا کس کی امت میں ہے تو اور ہے کس کا بندہ. اس گھڑی اس کے سرکار دو عالم میرے کام آیا. لب یک بیک محمد کا میرے نام آیا. قبر پر نور ہوئی نور محمد چمکا. اب تو گھبرا کے فرشتوں مجھے چھوڑ دیا. نبیاں دا گزارا نہیں ہونا. کہیں گے سارے نبی زبو الا غیری پر میرے حضور کے لب پر انا لہا ہوگا. اسی کون میں جو ہے انا لہا. اسی کون او دے بن بلیاں تے نبیاں دا گزارا. اور مت پر کو
اکل بشریت محشر جس بھی بخشش کوئی ہو سہارا نہیں ہونا وچ محشر جس بھی بخشش اور گودیا میں ندی اجے پل کھڑیا گودیا میں ندی اج پل کھڑیا عبداللہ دے کر چٹ چڑیا وقت نہ مڑ کے آنا ہے اے جشن دوبارہ نہیں ہونا اے وقت نہ مڑ کے آنا ہے اے جشن دوبارہ